नाज़रीन, हम मोस्ट क्रूशल टाइम से गुजर रहे हैं क्योंकि इसराइल के जो हमले हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रहे। गजा, वेस्ट बैंक, लेबनान, शाम, ये सब अंडर अटैक हैं और यहां पर जो है वो शहादतें होती चली जा रही हैं। तो इसराइल का ये बिहेवियर एक बड़ी जंग की तरफ धकेलता चला जा रहा है। आप देखिए कि मुआहिदा गजा में भी मौजूद है, मुआहिदा लेबनान में भी मौजूद है, सीरिया का क्या कसूर है, वेस्ट बैंक वालों ने क्या किया है। तो एक ऐसी एंटिटी जो अब एक बदमस्त हाथी की तरह जो है वो कभी इधर टकरे मार रही है, कभी उधर टकरे मार रही है, ना ही वो अपनी हेजेमनी इंपोज कर सकी है, ना ही वो अपने स्ट्रेटेजिक गोल्स अचीव कर सकी है, और अब वो सिर्फ जंगों को मुसलसल जो है वो जारी रखना चाहती है। तो इसराइल का ये बिहेवियर जो है वो रीजन को और ज्यादा खौफनाक सूरत हाल की तरफ धकेल रहा है। और लेबनान पर जो हमले हुए हैं उस पर जो रीजन की खामोशी है वो इसको मजीद खराब सूरत हाल की तरफ धकेल रहा है। अब हिजबुल्लाह ने कहा है कि इसराइल ने बहुत बड़ी मिस्टेक की है और उसको परेशान होना चाहिए क्योंकि उसने जो किया है इसका बहुत बुरा नतीजा निकलने जा रहा है। और सबसे बड़ी खबर यह है कि आईआरजीसी से रद्दअमल सामने आ रहा है। आईआरजीसी ने कहा है कि एक क्रशिंग रिस्पॉन्स आ रहा है, यानी हिजबुल्लाह कह रही है कि भाई इनको परेशान होना चाहिए और इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो गए, और उससे बढ़कर ईरान से रद्दअमल सामने आ रहा है। आईआरजीसी ने कहा है कि एक रिस्पांस आ रहा है और ये बड़ा क्रशिंग रिस्पांस होगा इसराइल के खिलाफ। इससे पहले हमने आपके सामने ये असेसमेंट रखी है कि जो हिजबुल्लाह के ऊपर अटैक है, जो लेबनान के ऊपर अटैक है, ये असल में जो ईरान की रेडीनेस है या ईरान की ताकत कमजोरी है उसको भी टेस्ट करने का एक टूल है, एक तरीका है। जो जिस नौयत का जवाब हिजबुल्लाह देगी उससे ईरान कितना तैयार है, कितना ताकतवर है, कितना कमजोर है, वो भी बहरहाल इजराइल यहां से टेस्ट करेगा। तो इसलिए कमजोरी का मतलब ये होगा कि मजीद ब्रूटल अटैक्स। तो अब हिजबुल्लाह के ऊपर एक ऐसा हमला हुआ है कि तमाम रेड लाइंस क्रॉस हुई हैं, तो बहरहाल अब उनको बदला लेना है और अंदर से भी प्रेशर होगा कि जब भरपूर जवाब दिया जाना चाहिए। एक साल से खामोशी भी है और डेफिनेटली कुछ ओपिनियंस दरमियान में ऐसी होंगी कि इस वक्त शायद हमें रिफ्रेन करना चाहिए, फिलहाल हमें जवाब नहीं देना चाहिए। देखिए ना, इसराइल एक टकरे मार रहा ना भाई, असैसिनेशन करके कौन सा हिजबुल्लाह रुक जाएगी, कौन सा हिजबुल्लाह जो है वो उसकी पोजीशन बदल जाएगी। तो इस वक्त नेतन्याहू को चाहिए जंगे, तो वो भी तो ट्रैप है ना जिसको मद्देनजर रखना है। और जो लेबनीज गवर्नमेंट का बिहेवियर है वो नहीं बदल रहा। लेबनीज गवर्नमेंट और उसके मिनिस्टर्स ऐसे ही बात कर रहे हैं, जो मिनिस्टर्स हैं ऐसा लग रहा है ये इजरायली मिनिस्टर्स हैं, ठीक है, वो उल्टा इजरायली नैरेटिव को आगे बढ़ा रहे हैं कि ये जो इजरायली हमले हैं ये तो सिर्फ हिजबुल्लाह की वजह से, ये हिजबुल्लाह अपने जो वेपन्स लेकर बैठी हुई है इस वजह से इजराइल मजबूर है। तो अल-शरा जिसने आते साथ ही इजराइल दोस्ती का नारा लगाया, वो क्या लेकर बैठा हुआ है जो शाम में हमले हो रहे हैं। कतर क्या लेकर बैठा हुआ है जो कतर पर इजराइल ने जाकर अटैक किया। तो ऐसी एक फुलिश माइंडसेट के साथ लेबनीज मिनिस्टर जो है वो बिहेव कर रहे हैं कि उसका मजीद आप कह लें कि क्राइसिस जो है वो लेबनान के लिए बढ़ रहा है एज अ कंट्री, क्योंकि वो इजरायली नैरेटिव को जो है वो सेल कर रहे हैं आगे। तो ये एक सूरत हाल है, लेकिन आईआरजीसी की सबसे ये बड़ी स्टेटमेंट है कि रिस्पॉन्स आ रहा है। अच्छा, दूसरी तरफ वेनेजुएला और इजराइल आमने सामने हैं। इजराइल ने स्टेटमेंट जारी किए वेनेजुएला के खिलाफ, क्योंकि वेनेजुएला बहुत बड़ा सपोर्टर है फलस्तीन का, तो वेनेजुएला का बड़ा सख्त तरीन रद्दअमल जो इजराइल के खिलाफ आया है। इजरायली फॉरेन मिनिस्टर जो है उस वक्त साउथ अमेरिका के मुल्कों के दौरे के ऊपर है। 2 मुल्कों का ये दौरा कर रहा है, अर्जेंटाइन का ये दौरा कर रहा है, और अर्जेंटाइन की गवर्नमेंट आपको पता है सबसे बड़ी सपोर्टर है इस वक्त, क्योंकि वो खुद बहुत बड़ी ज़ायनिस्ट है। तो वेनेजुएला का बड़ा सख्त रद्दअमल जब सामने आ रहा है। तो ये बहरहाल देखें ना, एक ही फ्रंट है, वेनेजुएला किस तरह से फलस्तीन की सपोर्ट कर रहा है और ये ज़ायनिस्ट जो है वो पूरी तरह से इन्वॉल्व है प्रेसिडेंट मडूरो को गिराने के लिए। उधर जो रशिया और यूक्रेन की नाज़रीन जंग है वो बहुत ज्यादा तेज हो गई है। पिछले घंटों में बहुत बड़े हमले हुए हैं। यूक्रेन ने बहुत बड़ा अटैक रशिया पर किया है। 249 ड्रोन्स यूक्रेन ने रशिया के ऊपर लॉन्च किए हैं और उसमें उनकी कैजुअलिटीज भी हुई हैं। रशिया में कैजुअलिटीज हुई हैं, उनकी ऑयल रिफाइनरीज को हिट किया गया। 249 ड्रोन्स, एक कैसा लगता है कि बरसात हो गई है। और इससे डबल ड्रोन्स पर रशिया ने दागे हैं, मिसाइल दागे हैं, और खासकर जो यूक्रेन का दारुल हुकूमत है उसको निशाना बनाया गया। रशिया का हमला भी बहुत डेडली अटैक था। तो एक तरफ जहां मुज़ाकरात जारी हैं और वो कामयाब होंगे नहीं होंगे, यूरोपियंस अपना प्रपोजल लेकर आ गए हैं, तो उसी दरमियान ये जंग बहुत तेज हो गई है। और साथ ये भी बहुत बड़ी खबर जो वो पैसिफिक से भी आ रही है। चाइनीज जो स्पाई बालून्स हैं वो ताइवान के करीब जब देखे गए, चाइनीज
انہوں نے اپنے جو سپائی بلونز ہے وہ تائیوان کی طرف بھیجنا شروع کر دیا ہے. جو جاپان کے ساتھ ایسکلیشن ہوئی ہے اور جو امریکہ نے اسلحہ دیا ہے تو اس کے بعد یہ چائنا کا رد عمل سامنے آ رہا ہے. تو آپ دیکھیں تو تمام فرنٹس کے اوپر ہمیں ایسکلیشن نظر آ رہی ہے. سب سے پہلے میں ایک بڑی ہی پینفل خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. کتنی بروٹل یہ جنگ تھی اور یہ جو جینوسائیڈ ہے یہ روز قیامت تک بھی بھلائی نہیں جا سکی. میں آپ کو بتا دوں یہ اتنی بروٹل تھی. آج جرمن انسٹیٹیوٹ کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس نے دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے. دنیا کی روح کام گئی ہے جو آج رپورٹ سامنے ہے. جرمن انسٹیٹیوٹ کی سٹڈی کے مطابق جو شہادتیں ہیں اس کی تعداد 1 لاکھ سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے نا, 1 لاکھ سے بھی زیادہ. اس وقت جو آفیشیل نمبرز ہیں وہ 68,000 کے قریب ہیں. جرمن انسٹیٹیوٹ کے مطابق یہ تعداد 1 لاکھ سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. اور ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ تعداد اس سے زیادہ ہو اور ہمیں کبھی ایکچول نمبرز مل ہی نہ سکیں کہ ہم یہ کہہ ہی نہ سکیں کہ ایکچول وہاں پر شہادتیں کتنی ہوئی ہیں, کیونکہ جتنی زیادہ خوفناک بمباری ہوئی ہے اور جس طرح سے لوگ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں اور جتنا ڈیٹا مسنگ ہے, تعداد اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے اور ہم کبھی اس ایگزیکٹ نمبر تک ہی نہ پہنچ سکے. اتنی بڑی ڈسٹرکشن اسرائیل نے وہاں پر کی ہے. اب مجھے بتائیے 1 لاکھ بندہ اسرائیل نے وہاں پر مار دیا ہے, 1 لاکھ, اور جس میں میجورٹی عورتیں اور بچے ہیں. اتنی بڑی جو تعداد ہے یہ ماڈرن ہیومن ہسٹری کے اندر اس کی کوئی مثال نہیں ملتی جس میں اتنے بچے مارے گئے, اتنے عورتیں مارے گئی ہوں اور گولیاں چلا کر اور گولے چلا کر بمباری کر کے اور پریسائز یعنی ڈرونز نے جا جا کر ٹارگٹ کیا اور اس وقت بھی روزانہ وہاں پر شہادتیں ہو رہی ہیں. مطلب آپ امیجن کر سکتے ہیں 1 لاکھ سے زیادہ تعداد اور 2 لاکھ کے قریب جب وہ زخمی ہیں تو کیا مطلب قیامت ہوگی غزہ کے اندر, اور اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے. اور دیکھیے یہ جو 1 لاکھ لوگ وہاں پر مارے گئے ہیں یہ ہماری آنکھوں کے سامنے مارے گئے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہوا کہ نیوکلیر بم گرا ہے ایک ہی دفعہ اور وہ سارے اچانک مارے گئے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہوا. روز ہمارے سامنے 100 مارا جا رہا ہے, 150 مارا جا رہا ہے, 50 مارا جا رہا ہے. دو سال کے اندر ہم نے روز ایک فلسطینی کو مرتے ہوئے دیکھا ہے اور کوئی بھی ریجن میں فلسطینیوں کی مدد کو نہیں گیا. تو یہ سب سے بڑا بٹریل تھا جو فلسطینیوں کے ساتھ ہوا. ایون عربز کی جو پچھلی لیڈرشپ ہے اس نے بھی کبھی کمزور ہوتے ہوئے بھی فلسطینیوں کے لیے اس طرح کمپرومائز نہیں کیا جس طرح انہوں نے کیا. حالانکہ یہ آج زیادہ طاقتور تھے, ان کے پاس زیادہ لیوریج تھی, ان کی یورپ کے اندر انویسٹمنٹس ہیں, ان کی امریکہ میں ہیں, ان کی مطلب ان کے آج لیوریج پچھلی لیڈرشپ سے زیادہ ہے. اور انہوں نے وہ نہ لیوریج استعمال کی, نہ انہوں نے ایئر سپیس تک اسرائیل کے لیے بند نہیں کی. یہ جو ہے وہ آئل دیتے رہے, انہوں نے اسرائیل کے ساتھ تجارت بڑھا دی, یہ اسرائیل کی طرف جاتے ہوئے میزائل روکتے رہے, یہ اسرائیل کو انٹیلیجنس دیتے رہے. تو کیا پھر نہیں کہا جائے گا کہ یہ حصہ دار رہے؟ تو یہ ایک ایسا زخم ہے یہاں پر, یہ ایک ایسا وائلنس یہاں پر بویا گیا ہے 1 لاکھ بندے کو مار کر. اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی اور اس کے بعد یہاں پر امن ہوگا. اور پھر یہ مجھے بتائیے کہ جس نے 1 لاکھ بندے کو مارا ہے اس نے کیا سوچ کر مارا ہے؟ وہ اب یہاں پر کوئی میننگ فل مذاکرات کرے گا؟ تو اس نے سسٹمیٹیکلی اور جان بوجھ کر ایک مقصد کے تحت مارا ہے کہ وہ فلسطینیوں کو مکمل ان کی نسل کشی کر رہا ہے, ان کو مکمل ختم کر رہا ہے. تو اس لیے یہ جنگیں یہاں پر رکنے والی نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. اور جو اس نے کیا ہے اس اینٹی نے, یہ بہرحال اپنے انجام کو پہنچے گی. زمینی نظام نہیں تو بہرحال آسمانی نظام بھی اس نے بھی حرکت میں آنا ہے اور یہ اینٹی جب اپنے انجام تک پہنچے گی. لیکن یہ جو وائلنس کا بیج ہے اور جو یہاں پر فلسطینیوں کو بے دردی سے مارا گیا ہے, یہ تا قیامت بھی یہ چیزیں اب بھولنے والی نہیں ہیں. تو یہ بڑی ہی پینفل صورتحال آج جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے اور حملے جاری ہیں. جرمن اسٹڈی ایسٹیمیٹ غازہ ڈیتھ ٹول سرپاسز 1 لاکھ, 1 لاکھ سے بھی زیادہ ہیں. The true number of جو فلسطینین مارے گئے ہیں تو یہ far higher ہیں than previously documented. جتنا پہلے ڈاکیومنٹ کیا گیا تھا اس سے یہ بہت زیادہ ہلاکتیں ہیں. اور we will never know the exact number of the dead. ہو سکتا ہے کہ جو ایگزیکٹ نمبرز ہیں یعنی وہ اتنے زیادہ ہو سکتے ہیں کہ ہم ان کو جان ہی نہ سکیں. یعنی کہ وہ ملبے تلے دبے ہیں, پھر بمباری میں جس طرح سے مارے جاتے ہیں, مطلب وہ ایک شخص جو ہے وہ آپ کو پتا ہے جب بم گرتا ہے تو اس کی کیا صورت بن جاتی ہے. تو ایگزیکٹ نمبرز بھی ہو سکتا ہے ہم فاؤنڈ نہ کر سکیں. یہ تعداد 1,25,000 تک بھی ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. یہ ان کا ایسٹیمیٹ آج سامنے آ رہا ہے. اور اس سے پہلے بہت پہلے جو برٹن کا ایک بہت پرانا میڈیکل کا میگزین ہے اس نے 1,86,000 تعداد بھی بتائی ہوئی ہے فلسطینی شہادتوں کی. 1,86,000. تو یہ ریجن کو پتا ہوگا یہ کتنے مارے گئے, ان کے انٹیلیجنس کو ان سب کو پتا ہے, ٹھیک ہے نا, وہاں پر کتنے فلسطینی جب مارے گئے. اور
देखें इराक जंग हुई या शाम जंग हुई या लिबिया की जंग हुई, वो मामला डिफरेंट है, ठीक है ना। इस जैसा कभी नहीं हुआ कि रोज हमारे सामने, दुनिया के सामने लाइव स्ट्रीम हो रहा है और निहत्थे फलस्तीनी को 50-50 करके 100-100 करके जो मारा जा रहा है और हर तरह के टूल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, पानी बंद किया जा रहा है, खुराक बंद किया जा रहा है। क्या शाम में या इराक में ऐसा था कि बाहर 6000 ट्रक्स खड़े हुए हैं और वो अंदर एक छोटे से एरिया में दाखिल नहीं हो पा रहे? वो जंगें बहुत ब्रूटल थी, लेकिन इसकी तो कोई मिसाल नहीं मिलती, ठीक है ना, जो यहां गजा के साथ हुआ है और जो बेट्रेल फलस्तीनियों के साथ किया गया। ऐसा लग रहा है कि अभी भी इंतजार सिर्फ इस बात का है कि इजराइल अपना काम मुकम्मल कर ले, क्योंकि अभी भी इनका कोई अमली और प्रैक्टिकल इकदाम तो नजर नहीं आ रहा, बल्कि जो हालिया दौरा हुआ है उसके बाद तो हमें ज्यादा जंगें नजर आ रही हैं, ठीक है ना। उसके बाद तो लेबनान पर हमला हो गया है, उसके बाद शाम में इजराइल मजीद घुस गया है और यमन पर वो तैयारी कर रहा है, ईरान के ऊपर वो तैयारी कर रहा है, गजा पर हमले तेज हो गए हैं, वेस्ट बैंक में वो डिस्प्लेसमेंट कर रहे हैं, वॉर क्राइम्स कर रहे हैं और वो वॉर क्रिमिनल एंटिटी के साथ ये सब हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं और उनके एम्बेसडर्स लेकर बैठे हुए हैं और लेबनीज गवर्नमेंट उल्टा हिजबुल्लाह के ऊपर इल्जाम लगा रही है। तो इसका नतीजा सिर्फ कुछ भी नहीं निकलेगा सिवाय इसके कि जंगें और बढ़ेंगी, ठीक है ना। अमन लाने का तरीका उस इवल एंटिटी को रोकना है, उस इवल एंटिटी के नैरेटिव को आगे बढ़ाकर तो अमन नहीं होगा। सो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस डीपन्स इन गाजा अंडर रिलेंटलेस इजरायली अटैक्स। खौफनाक बमबारी जारी है और इस वक्त इजराइल जो है वो इकोनॉमी को, यानी गजा की इकोनॉमी तो तबाह हो ही चुकी है, वेस्ट बैंक की इकोनॉमी को तबाह कर रहा है और ये ओल्ड कॉलोनियल प्ले बुक है जिसमें अब देखना पुराने जमाने में यानी इकोनॉमी का जरिया क्या होता था, एग्रीकल्चर, लैंड और माल मवेशी दोनों को तबाह कर दिया जाता था ताकि उनका जो निजाम जिंदगी अब तबाह हो जाए। तो यहां भी यही किया जा रहा है। इजरायली वॉर प्लेन्स है उन्होंने नई स्ट्राइक्स लॉन्च की हैं, द सो कॉल्ड येलो लाइन से भी आगे बढ़कर इंटेंस आर्टिलरी जो है वो शेलिंग कर रही है और फलस्तीनी लीडरशिप ने कहा कि इमीडिएट इंटरनेशनल इंटरवेंशन की जरूरत है और गजा की हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा है कि अगर ये इंटरवेंशन ना हुई तो जो लाइफ सेविंग मिशन जारी हैं वो रुक जाएंगे और मुकम्मल तौर पर पैरालाइज हो जाएंगे। थाउजेंड्स ऑफ जिंदगियां मजीद एट रिस्क होंगी। सिस्टमैटिक कैंपेन ऑफ डिस्ट्रक्शन हो रही है, इंटेंसिफिकेशन हो रही है, जो बिल्डिंग्स को डेमोलिशन किया जा रहा है। अब देखना ये रीजन खामोश बैठा रहता है, ये सारे इजराइल हमले करता रहता है, फिर अचानक वो इंटेंसिटी बढ़ा देता है। असल डिजास्टर्स अप्रोच ये है कि इजराइल के डेली वायलेशंस को एक्सेप्ट करना, क्योंकि जब ये इक्वेशन इजराइल इंपोज कर लेता है तो फिर अगली बारी आती है जैसे लेबनान में हो रहा है। तो दिस कैंपेन एज अ डेलिबरेट एंड सिस्टमैटिक एफर्ट टू डिस्ट्रॉय इंटायर नेबरहुड्स एंड क्रिटिकल सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर। और इसके अलावा इजरायली जो गन फायर है वो भी देखा जा रहा है, इजराइल की जो नेवी है वहां से वो भी अटैक कर रही है। सो लैंड, एयर एंड सी तीनों तरफ से गजा पर हमले जारी हैं और इस सूरत हाल को सीज फायर और पीस कहा जा रहा है। और आज यूनाइटेड नेशन की जो रिपोर्ट आई है कि वेस्ट बैंक जो है वो 1960 के बाद सबसे वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस जो वो फेस कर रहा है। अनप्रेसिडेंटेड इकोनॉमिक कोलैप्स जो वो देखा जा रहा है और दोनों पैलेस्टीनियन टेरिटरी यानी गजा और वेस्ट बैंक दोनों में ओवरऑल जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो बहुत ज्यादा खौफनाक है और जिससे सीरियस सोशल और इन्वायरमेंटल कॉन्सिक्वेंसेज आने वाले हैं। यानी उनकी देखें गजा में क्या बच गया है, गजा की में बैठी फलस्तीनी कौम बस अब यही रह गई है कि उनकी जिंदगियां बस यही है कि वो टेंटों में बैठे हैं और खाना इमदाद के जरिए आ जाएगा तो वो खा लेंगे। यानी देखें एक कौम होती है ना, उसका कारोबार है, उसका रोजगार है, वो डिग्निटी के साथ जिंदगी गुजार रही है, आगे बढ़ रही है। तो यहां पर तो वो टेंट्स में बैठे हुए और बैरूनी इमदाद के बस मुंतजिर है। और बैरूनी इमदाद क्या है, खाना आ जाएगा खा लेंगे। और वो भी इस वक्त जो हालत है कि बमबारी हो रही है, खाना नहीं आ रहा, वो सारी चीजें। तो ये यानी बाकायदा कॉलोनियल प्ले बुक है और अब ये बड़े शिद्दत के साथ वेस्ट बैंक में अप्लाई की जा रही है। उनका जो जरिया मुआश है उसको तबाह किया जा रहा है। जरिया मुआश के बाद तो फिर बाकी कहानी तो उसके बाद शुरू होती है। उनके ऑलिव्स के खेत जब वो छीने जा रहे हैं और थाउजेंड्स ऑफ फलस्तीनियों को ऑलरेडी डिस्प्लेस किया जा चुका है वेस्ट बैंक में, वॉर क्राइम्स कमिट हो रहे हैं, लेकिन ये सब खामोश बैठे हैं और पसे पर्दा पता नहीं क्या बातें इजराइल के साथ करते होंगे। तो अब देखिए ये मुसलसल वायलेंस देखें, हिजबुल्लाह तो स्टेप बैक करनी ना करने वाली, ईरान तो इस वायलेंस के खिलाफ स्टेप बैक नहीं करने वाला। तो वो बहरहाल लड़ेंगे जितना वो लड़ सकते हैं। तो जंगें वो नहीं चाहते हैं लेकिन जंगें उन पर इंपोज की जा रही है। तो इस मुसलसल वायलेंस का नतीजा निकलेगा कि देखें अरब स्ट्रीट का भी एक पोजीशन उन्होंने ले रखी है जिसका इन सब गवर्नमेंट्स को बहुत खतरा है कि अरब स्ट्रीट जो है वो
کب سے خاموش بیٹھی ہے اور دیکھ رہی ہے ان گورنمنٹس کے بیہیویئر کو, اور اسرائیل مسلسل وائلنس کرتا چلا جا رہا ہے. تو IRGC سے بہت بڑا رد عمل سامنے آ رہا ہے. ایران وارنز اسرائیل کرشنگ ریٹیلیشن کمنگ. ایرانی میڈیا کوٹ کر رہے ہیں کرشنگ ریٹیلیشن جو ہم کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, یعنی اس میں یمن بھی اٹیک کر سکتا ہے, اس میں حزب اللہ بھی اٹیک کر سکتی ہے, اور اس میں ایران بھی اٹیک کر سکتا ہے. IRGC چیف نے کہا ہے کہ اسرائیل نے اپنے اختتام کو اور تیز کر لیا ہے ریزسٹنس کمانڈر کو نشانہ بنا کر. اسرائیل نے بس اپنے اختتام کو تیز کیا ہے. IRGC حزب اللہ ہولڈ دا رائٹ ٹو ایونج مرٹائر. بدلہ لینا ہے اب, اور ایران نے کہا, ایران از دا اونلی کنٹری جس نے کہا ہے حزب اللہ کے پاس مکمل رائٹ ہے بدلہ لینے کا, باقیوں نے تو کنڈیم بھی نہیں کیا. تو اب یعنی کہ بدلہ لینا ہے جو انہوں نے اٹیک کیا اور انتقام لینا ہے, اور IRGC کہہ رہی ہے مکمل رائٹ ہے حزب اللہ کے پاس بدلہ لینے کا. تہران کالز فار ریٹیلیشن ایز اسرائیل اسٹرائک بیروت. تہران کہہ رہا ہے کہ مکمل جو ہے وہ ریٹیلیشن ہوگی. IRGC threatens Israel with retaliation for the assassination of حزب اللہ چیف. اب یہ سارا میڈیا جو اس کو کوٹ کر رہا ہے, اور حزب اللہ کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ Zionists must remain worried as they have committed a grave error. بہت بڑی انہوں نے غلطی کی ہے, لہٰذا ان کو جو ہے وہ یعنی اس وقت وہاں کھلبلی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے نا, اور وہ اپنا بندوبست جو ہے وہ کر لیں. لیبنیز منسٹر جو ہے وہ حسب روایت حزب اللہ کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں کہ حزب اللہ کی وجہ سے لیبنان پر یہ مصیبتیں آ رہی. اسرائیل کا بھی ایگزیکٹ یہی نیریٹو ہے کہ جو بھی ہو رہا ہے ہم تو مجبور ہیں, تو جو لیبنان پر مصیبتیں آ رہی ہیں اس کی وجہ حزب اللہ ہے. تو خیر, اچھا جی, وینزویلا اور اسرائیل آمنے سامنے ہیں, کیونکہ اسرائیلی جو فارن منسٹر ہے وہ اس وقت ساؤتھ امریکہ کے دورے کے اوپر ہے, اور وہاں پر اس نے وینزویلا کے خلاف سٹیٹمنٹ جاری کی ہے جس پر وینزویلا کا بڑا سخت رد عمل آ رہا ہے. Venezuela slams Israeli foreign minister as war criminal and genocide perpetrator. آگے سے وینزویلا نے کہا کہ تم کون ہو ہمارے بارے میں بات کرنے والے, تم تو جینوسائڈ اور وار کرمنل ہو تم. اور وینزویلا نے کہا کہ انٹرنیشنل اکاؤنٹیبلٹی آج نہیں تو کل تمہارے اوپر ہو کر رہے گی. اسرائیلی جو فارن منسٹر ہے جو کہ ایک بہت بڑا زائنسٹ ہے, اور پیراگوئے یہ ساؤتھ امریکہ کا ایک ملک ہے, وہاں پر یہ پہنچا ہے, اس کو بلایا گیا اور سینٹ میں اس نے وہاں پر خطاب کیا ہے, اور اس نے کہا کہ وینزویلا ڈیسٹیبلائز کر رہا ہے ریجن کو اور ریفیجی کرائسس کو بڑھا رہا ہے, اور یہ حزب اللہ, حماس اور یمن کے ساتھ جب وہ مل جل کر یہ سارا کچھ کر رہا ہے. یعنی حزب اللہ, حماس اور یمن وینزویلا میں پہنچ گئے. تو اس پر وینزویلا کا رد عمل سامنے آیا. اس نے کہا, وینزویلا کے فارن منسٹر نے کہا کہ وینزویلا کا نام اپنی گندی زبان سے مت لو. یعنی جو انگلش میں انہوں نے بات کی اس کا سادہ زبان میں آپ کے سامنے کہہ رہے ہیں, وینزویلا کا نام اپنی گندی زبان سے جب مت لو. اینڈ یور ہینڈز آر اسٹینڈ ود انوسینٹ بلڈ. تمہارے ہاتھ جو ہے وہ معصوم نہتے لوگوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں. اینڈ ہماری جو جنگیں ہوتی ہیں, ہم جو اسٹرگل کرتے ہیں وہ اپنی سوورینٹی کے لیے اور اپنے لوگوں کی ڈیفینس کے لیے کرتے ہیں. ہم تمہاری طرح نہیں جو جینوسائیڈ وہاں پر کر رہے ہیں. تو اس کے بعد یہ جو ہے وہ ارجنٹائن جائے گا جو بہت بڑی زائنسٹ حکومت ہے وہاں پر. اور وینزویلا ول ناٹ ابنڈن دا سیکریڈ کاز آف پیلسٹائن. یہ پریزیڈنٹ مڈورو کے ابھی 10 دن پہلے کی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم سیکریڈ مقدس کاز ہے اس کو کبھی نہیں لیو کریں گے, فلسطین کی سپورٹ. اچھا, اس کے ساتھ پھر وینزویلا پر ایک نیا جو ہے پلاٹ وہ بھی سامنے آ رہا ہے. آج ہی پریزیڈنٹ مڈورو نے کہا ہے کہ نیو انفارمیشن آئی ہے, نیو پلاٹ اگینسٹ وینزویلا. یہ پورا ایک جنگ جو وہ وہاں پر شروع ہو چکی ہے. تو اس میں بہت ساری انفارمیشن جو ہوتی ہے, وار ہوتی ہے, پروپیگنڈا وار ہوتی ہے, اور سبوٹا یہ سارا ہوگا. تو آج وہ کہہ رہے ہیں نئی انفارمیشن آئی ہے. ادھر بھرپور جنگ ہے رشیا اور یوکرین کی, مذاکرات جاری ہیں جس کا نتیجہ نکلتا ہے نہیں نکلتا, لیکن جنگ شدید ہو گئی ہے. ڈیڈلی اٹیکس ان رشیا یوکرین اہیڈ آف رپورٹڈ ٹاکس ان ابو دھابی. رشیا کے اندر بڑے ڈیڈلی اٹیکس یوکرین نے کیے ہیں. ون آف دا لارجسٹ ریسنٹ اٹیک جب 249 ڈرونز یوکرین نے فائر کیے ہیں. 3 رشین جب اس میں مارے گئے ہیں اور 11 کے قریب جب زخمی ہیں. انڈسٹریل زون اور جو آئل فیسلٹیز ہیں اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. یوکرینز ملٹری سیز اٹ ہٹ رشین آئل ریفائنری اینڈ ٹرمینل. تو آگے سے پھر رشیا نے اس سے بھی ڈبل ڈرونز اور اس سے بھی زیادہ میزائل کیو کے اوپر فائر کیے ہیں, اور یہاں ان کی بہت زیادہ, ان کی ڈبل سے ٹرپل ہلاکتیں یہاں پر ہوئی ہیں. تو وہ جنگ اور زیادہ ڈیڈلی جب ہو گئی ہے. اور الجزیرہ لکھ رہا ہے کہ سچویشن ان یوکرینین سٹیز اینڈ فرنٹ لائن ناٹ گریٹ. سٹیز میں بھی صورتحال اچھی نہیں ہے, اور فرنٹ لائنز کے اوپر تو بالکل ایک خوفناک صورتحال ہے. سٹیز کے اندر
16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے کیونکہ رشیا جو حملے کر رہا ہے اس کے نتیجے میں بجلی اور زیادہ غائب ہو رہی ہے. کچھ شہر تو بالکل ہی یعنی ٹاؤنز بجلی سے مکمل غائب ہیں, کچھ جو بڑے شہر ہیں اس میں 16 گھنٹے بجلی نہیں آتی ہے. تو یہ وہاں پر صورتحال بنی ہوئی ہے. تو اگر آپ فرنٹ لائنز کی طرف چلے جائیں جہاں پر رشین اور یوکرینین فوجی آپس میں لڑ رہی ہیں تو بہت ہی خوفناک صورتحال ہے یوکرینین ان کے ٹروپس کی, اور رشین ٹروپس جو ہے وہ آگے اس وقت بڑھ رہے ہیں. پھر اس بیٹل فار فرنٹ لائن ٹاؤنز ویئر یوکرین سولجرز آر سراؤنڈڈ, تو ان کی جو کولیپس ہے وہ اس وقت ہو رہا ہے. میکرون اور ساتھ رومانیہ میں ڈرونز نظر آئے ہیں. رومانیہ کے جو جیٹس ہیں یعنی آپ کہہ لیں گے نیٹو, وہاں پر ان کے جیٹس موبلائز ہوئے ہیں. تو ایک پوری جنگ یعنی بڑھ رہی ہے. اور یہ جو نیٹو رشیا کے پھڈے ہیں یہ بھی واقعات ہو رہے ہیں کہ نیٹو کی ٹیریٹری میں ڈرونز دیکھے جا رہے ہیں, نیٹو کے جیٹس موبلائز ہو رہے ہیں. تو یوکرین کی یہ پوری کوشش رہی ہے کہ یورپ اور رشیا کی براہ راست جنگ جب شروع کروا دی جائے. میکرون سیز کہ ہمیں سٹرونگ ہونا چاہیے اگینسٹ رشیا. رشیا ہمارے لیے بہت بڑا خطرہ ہے, ہمیں کمزور نہیں دکھنا چاہیے اور یہ ہمیں طاقت بڑھانی چاہیے. یہ ساری باتیں جو انہوں نے کی ہیں. اور یہ جو معاہدہ ہے یہ یوکرین کا مکمل سرنڈر ہے جس کو کسی صورت قبول نہیں کرنا چاہیے. ادھر چائنیز بلون جو ہے وہ تائیوان کے قریب دیکھا گیا. یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ چائنا اس حد تک جا رہا ہے کہ اپنے اسپائی بالون جو ہے انہوں نے تائیوان کی طرف بھیجنا شروع کر دیے. تو ایسکلیشن وہاں پر بڑھ رہی ہے. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.